میرا نام تمانیہ ہے اور میں بلاگ کرتی ہوں اردو مام ڈاٹ کام کے اوپر. میں نے یہ بلاگ اس لیے شروع کی تھی کہ میں نیکسٹ جنریشن کو اردو کی محبت ان تک پہنچا سکوں. میں رہتی کینیڈا میں ہوں اور مجھے 3 سال ہو گئے ہیں بلاگ کرتے ہوئے. تاوا آیا اور اس نے ان کے بچوں کو پھر لے گیا اور سارے طوطے اداس ہو گئے. جب میری بیٹی کینیڈا میں بڑی ہو رہی تھی تو مجھے احساس ہوا کہ انگریزی تو وہ سیکھ لے گی لیکن اردو زبان کے لیے مجھے خود محنت کرنی پڑے گی کیونکہ ہم کینیڈا میں رہتے ہیں. جب میں نے تلاش کی ایسے ریسورسز کی کہ میں اپنی بیٹی کو اردو سکھا سکوں تو مجھے ایک کمی محسوس ہوئی کہ اردو کے مجھے لگا کہ اتنے اویلیبل نہیں ہیں ریسورسز کہ میں اپنی بچی کو ایک مزیدار طریقے سے اردو سکھا سکوں. دوسرا میرا مقصد یہ بھی تھا کہ جس طریقے سے بچے باقی زبانیں سیکھتے ہیں تو میں اردو میں بھی وہی انجوائمنٹ اور انگیجمنٹ لے کر آؤں. دو پیارے طوطے بیٹھ گئے ساتھ. سے پہلے ایکچولی میں خود کے اسٹوری ٹائم کرتی تھی اپنے شہر میں کمرے میں بچوں کو بلا کر, زینب کی عمر کے بچوں کو بلا کے, میری بیٹی کا نام ہے, ان کو بلا کر ہم کرتے تھے اور سب بچے آتے تھے, ہم سب اردو بولتے تھے, اردو کی نظمیں اور کہانیاں شیئر کرتے تھے. آہستہ آہستہ جب یہ مقبول ہونے لگا اور مجھے احساس ہوا کہ میں زیادہ لوگوں تک پہنچ سکتی ہوں تو پھر میں نے اپنی بلاگ کا آغاز کیا. اور یہ ہے ہمارا لائیو اردو اسٹوری ٹائم. لینگویج ہے وہ, اٹ از دا گیٹ وے ٹو کلچر. اگر آپ اپنے بچے کو زبان نہیں سکھائیں گے تو آپ اس کو کلچر سے کیسے متعارف کرائیں گے؟ تو اس لیے بہت سارے لوگ اب اس میں انٹرسٹ لے رہے ہیں اور مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ پاکستان میں بہت لوگ انٹرسٹ لے رہے ہیں اس ہماری بلاگ کے اندر. ہر کوئی فیس بک, ٹویٹر, انسٹاگرام, بچے بھی آج کل اس کے اوپر آ گئے ہیں تو ایک طریقے سے اچھا ہوتا ہے. لائیو اسٹریمنگ ہے, لائیو آپ کو آنسرس مل رہے ہوتے ہیں. بچی دانیہ جو ہے فوراً جو ہے جیسے کوئسچن آنسرس چل رہے ہوتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ جو وہ جواب دیتی ہے تو یہ بھی بہت انکریج ہوتی ہے اور ایک طریقے سے اچھا لگتا ہے. پارٹیسپیٹیو فارمیٹ ہے. پیچھے جائے تو شروع میں تو بہت کوشش ہوتی تھی انگلش, لیکن پھر گریجولی وی انڈرسٹوڈ کہ نہیں, یہ تو ہم کہیں غلطی کر رہے ہیں. اسکولس کے اندر اسپیشلی بہت زیادہ کم فوکس ہو گیا اردو کے اوپر اور بچے بڑے ویک ہوتے جا رہے ہیں اردو میں اس وجہ سے نا, کیونکہ آپ کہیں اردو پیریڈ کے علاوہ آپ کو اسکول کے اندر ٹیچر کبھی نہیں کہتی کہ اردو میں بات کرو. مجھے لگتا ہے کہ ایک تو ہم اس کو بہت مزیدار بناتے ہیں. ہمارا بیسک جو ایک ہوتا ہے کہ ہم بچے اس کو انجوائے کر کے اردو سیکھیں تو ہم نظموں کا سہارا لیتے ہیں, کہانیوں کا سہارا لیتے ہیں, پپٹس کا سہارا لیتے ہیں, کھیلوں کا سہارا لیتے ہیں. اور دوسرا سب سے بڑی بات کہ جو میری بیٹی ہے اور وہ میرے لیے ایک سب سے بڑا ٹیسٹ وہ ہوتا ہے کہ جو چیز اس کو اچھی لگتی ہے تو مجھے لگتا ہے باقی بچوں کو بھی اچھی لگے گی. خوشی سے اپنے ہاتھ ہلائیں.